نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي زدني علما ربي زدني علما كثيرا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی کتاب و سنت کی روشنی میں جو کچھ میں بیان کروں اور آپ کو بھی جو کچھ آپ سنیں زندگی کے آخری سانس تک خالصتاً اپنی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی بھی اور اس کی تبلیغ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز بھائیوں، آج سے تقریباً 4000 سال پہلے کی بات ہے، عراق کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں جد الانبیاء ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ ابراہیم علیہ السلام جس گھر میں پیدا ہوئے، اس گھر میں نہ صرف بتوں کی پوجا کی جاتی تھی بلکہ بت بنائے بھی جاتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو بڑا سمجھایا کہ اللہ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی غوث اعظم نہیں، کوئی دستگیر نہیں، کوئی غریب نواز نہیں، اللہ کے سوا کوئی رزق دینے والا نہیں، اولاد دینے والا نہیں، شفا دینے والا نہیں، عزت اور ذلت کا مالک صرف اللہ ہے۔ یہ بت تم نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں، یہ تمہارے مشکل کشا نہیں ہے۔ قوم نہ سمجھی، سالانہ میلہ لگتا تھا، ساری قوم وہاں پہ چلی گئی۔ ابراہیم علیہ السلام ان کے بت خانے میں داخل ہوئے،
اور ایک ایک کر کے سارے بت توڑ دیے ماں سوائے ایک بت کے، اس کے کندھوں پہ کلہاڑی رکھی اور واپس چلے آئے۔ قوم نے یہ منظر دیکھا، انتہائی غمگین پریشان ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا۔ پوری قوم، وقت کا حکمران ایک طرف، خلیل اللہ ایک طرف، محاسبہ کیا گیا۔ مختصر یہ کہ فیصلہ یہ ہوا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلا دیا جائے۔ بہت بڑا آگ کا الاؤ جلایا گیا، ابراہیم علیہ السلام کو اس میں پھینک دیا گیا۔ قرآن کہتے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے آگ سے کہا ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، ابراہیم خلیل اللہ آ رہے ہیں۔ تو کتنے دن اور کتنی راتیں آگ میں رہنے کے باوجود بھی ایک بال بھی نہ جلایا آگ نے۔ ابراہیم علیہ السلام نکلے، اللہ کے حکم سے عراق سے ہجرت کی اور فلسطین چلے گئے۔ ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں تھیں، ماں جی سارا اور ماں جی ہاجرہ۔ حضرت سیدہ سارہ کو اللہ نے بیٹا دیا، ان کے بطن سے اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، اور پھر ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام، بے شمار انبیاء آئے اسحاق علیہ السلام کی لڑی میں سے۔ ماضی حاضرہ کو اللہ نے ایک بیٹا دیا، اس کا نام تھا اسماعیل ذبیح اللہ۔ واذکر فی الکتاب اسماعیل، اس قرآن میں نبی اسماعیل کا تذکرہ لوگوں کو سنائیں، انہ کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا۔ اللہ کہتے ہیں وہ اپنے وعدوں کا سچا نبی تھا۔ وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکات، اسماعیل علیہ السلام اپنے اہل خانہ کو نماز پڑھنے کا اور زکوٰۃ دینے کا حکم دیا کرتے تھے۔ اسماعیل علیہ السلام ابھی پیدا ہوئے، تھوڑی سی عمر تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت پڑھیں، ساری زندگی آزمائشوں میں گزری، اس سے بڑی بھی آزمائش کوئی ہو سکتی ہے کہ 80 سال کی عمر میں نور نظر اور بڑھاپے کا سہارا اور وقت کا حسین ترین بیٹا اسماعیل علیہ السلام۔ اللہ کہتے ہیں اپنی بیوی کو لیں اور اپنے بیٹے کو لیں اور اس وادی میں چھوڑ آئیں جہاں پینے کا کوئی انتظام نہیں۔ آج تو وہاں پہ ایسی بہاریں ہیں، رحمتوں کی ایسی ٹھاٹھیں ہیں کہ رکنے کا نام نہیں لیتی۔ یہ 4000 سال پہلے کی بات ہے، کچھ بھی نہیں تھا۔ ماجی حاجرہ کو لیا، اسماعیل علیہ السلام کو لیا، بیت اللہ کے قریب چھوڑ کے واپس پلٹے۔ نبی ابراہیم بڑھاپے کی عمر، کمر جھکی ہوئی زندگی گزر گئی وقت کے ظالموں سے ٹکراتے ہوئے، اور بڑھاپے میں اتنا بڑا اللہ کی طرف سے آزمائش کا پروگرام، آنکھوں میں ہلکے سے آنسو، نبی ابراہیم واپس جا رہے ہیں۔ ماضی نے کہا اللہ کے نبی، ایسے بھی کوئی کرتا ہے بھلا؟ اب کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ یہ ٹھہرنے کی جگہ تو نہیں ہے، یہاں پہ کوئی پرند نہیں ہے، کوئی سبزہ نہیں ہے، یہاں پہ پینے کا انتظام نہیں ہے، اب کیا کر رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے پلٹ کے نہیں دیکھا۔ ماضی نے آخری دفعہ کہا اللہ کے نبی، صرف یہ بتا دیں کہ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں کہ اللہ کا آرڈر ہے، کہا جی اللہ کا حکم ہے اس لیے یہ سب کچھ کر رہا ہوں۔ کہا پھر آپ اللہ کے سپرد جائیں، ہمارا اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ تھوڑا سا ستو پانی کھجوریں ختم ہو گئیں، اسماعیل علیہ السلام رونے لگے۔ ماں جی صفا مروہ پہاڑی پہ، ایک ماں کی محبت صفا مروہ پہاڑی بہت بڑی اس اللہ کی زمین پہ نشانی ہے۔ ماں جی نے 7 چکر لگائے، اسماعیل علیہ السلام ایڑیاں مارتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام آئے اور نیچے پر مارا، پانی کا چشمہ جاری، زم زم ٹھہر جا، پانی رک دیا گیا۔ ماں جی نے پیٹ بھر کے پانی پیا،
بنو جرہم قبیلہ قریب سے گزرا، اجازت چاہی، کہا یہاں ٹھہر سکتے ہیں؟ کہا جی ٹھہرو، پانی کے اوپر حق ہمارا ہوگا، تم ٹھہر لو۔ بنو جرہم قبیلے میں اسماعیل علیہ السلام پلے بڑے اور بہترین عربی سیکھی۔ 13 سال کی عمر ابراہیم علیہ السلام عراق میں، فلسطین میں، اور اسماعیل علیہ السلام مکہ مکرمہ میں۔ نبی ابراہیم کو 2-3 دفعہ خواب آیا کہ میں اپنے اس بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں جس کو 13 سال ہو گئے اللہ کے حکم سے اپنی آنکھوں سے دور رکھے، میں اس کو ذبح کر رہا ہوں۔ نبی کا خواب وہی ہوتا ہے، بڑھاپے کی عمر ہے، طویل سفر طے کیا، بیٹے کے پاس پہنچے، کہا بیٹا میں نے اس طرح دیکھے خواب میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ یا بتی فعل ما تؤمر، ابا جی آپ کو اللہ نے جو حکم دیا آپ کر دیں۔ یہ تو نہیں کہا کہ میں چھوٹا سا تھا، مجھے چھوڑ گئے، میرا لاڈ نہیں دیکھا، مجھے ٹائم نہیں دیا، آج ذبح کرنے کے لیے آگے۔ یا ابتی فعل ما تؤمر، ابا جی آپ کو اللہ نے جو حکم دیا آپ کر گزریں، آپ دیکھیں گے میں صبر کرنے والوں میں سے آپ کو پایا جاؤں گا۔ ابراہیم علیہ السلام چلے، چھری چلانے لگے، چھری نہ چلی۔ اسماعیل علیہ السلام کے گلے پہ چھری کیسے چلتی؟ پوری کائنات کے سردار، نبیوں کے امام، خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لانا تھا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے، چھری نہ چلی، اللہ نے بچا لیا۔ تو عزیز بھائیوں، اتنی بڑی آزمائش، قد صدقت الرؤیا، قرآن کہتا ہے ابراہیم تو نے خواب کو بھی سچا کر دکھائے۔ انا کذالک نجزی المحسنین، ہم اسی طرح احسان کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں۔ اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، اللہ کہتے ہیں میں نے اپنے نبی ابراہیم کو جب بھی کہا کہ فرما بردار ہو جاؤ، کوئی آزمائش آ رہی ہے، تو ابراہیم نے ہر دفعہ کہا اسلمت لرب العالمین، میں دونوں جہانوں کے، تمام جہانوں کے رب کے لیے فرما بردار ہوں۔ تو پھر اللہ نے انہیں امت کا، انسانیت کا امام بنایا، بے شمار نبی ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے آئے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا بیٹا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ ہم دونوں مل کے باپ اور بیٹا اللہ کے گھر کو تعمیر کریں۔ بیت اللہ کی تعمیر شروع ہو گئی، ابراہیم علیہ السلام تعمیر کر رہے ہیں، اسماعیل علیہ السلام پتھر اٹھا کے لا رہے ہیں، اور کائنات کا سب سے مقدس ترین گھر خلیل اللہ بنا رہے ہیں، ذبیح اللہ بنا رہے ہیں، بیت اللہ تعمیر کیا جا رہا ہے۔ جب تعمیر مکمل ہو گئی، باپ اور بیٹے نے ہاتھ اٹھا لیے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم، اے اللہ اپنے اس گھر میں یہاں کے رہنے والوں میں سے ایک رسول کو مبعوث فرما۔ کم و بیش 4000 سال پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے لیے دعا کی جا رہی ہے۔ مکہ مکرمہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی نبی پیدا نہیں ہوئے۔ بیت اللہ کے بالکل قریب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے مکہ مکرمہ میں، اور اللہ کے نبی اکثر محفلوں میں کہا کرتے تھے میں اپنے باپ ابراہیم خلیل اللہ کی دعا ہوں، اور اپنے بھائی نبی عیسیٰ کی بشارت ہوں۔ وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ
احمد، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا میری قوم میں اللہ کی طرف سے تمہاری طرف رسول مبعوث کیا گیا ہوں، اللہ نے مجھے مجھ سے پہلے جو تورات نازل کی گئی اس کی تصدیق کے لیے بھیجا ہے، ومبشرا برسول، اور ایک رسول کی بشارت دینے کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے، یأتی من بعد، جو میرے متصل بعد آئیں گے، اسمہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا اسم گرامی ہوگا احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ عزیز بھائیو، سید الانبیاء، خاتم الانبیاء، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو ذاتی نام ہیں، ایک اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرا نام احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ عزیز بھائیو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہے کائنات میں سب سے زیادہ جو اللہ کی تعریف کرے اسے کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس جس کی کائنات میں سب سے زیادہ تعریف کی جائے اسے کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہے کائنات میں سب سے زیادہ جو اللہ کی تعریف کرے۔ عزیز بھائیو، عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اٹھا لیا گیا تقریباً 600 سال بعد، عیسیٰ علیہ السلام کے زندہ اٹھائے جانے کے، مکہ مکرمہ میں حضرت عبداللہ کے گھر میں اور حضرت آمنہ کے گھر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، اور یہ اس سال کی بات ہے جس سال ابرہہ 60,000 کا لشکر لے کر، ساتھ اس کے 13 ہاتھی بھی تھے، بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا۔ یہ عام الفیل، اس سال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، اللہ کے نبی جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دادا عبد المطلب نے رکھا، اور سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا اور ان کا نام رکھا اور شفقت کی، لاڈ کیا۔ عرب کا پرانا رواج تھا بچوں کو تازہ ہوا اور فضا کے لیے اور بہترین عربی سیکھنے کے لیے دیہاتوں میں بھیج دیا جاتا تھا۔ اس سال بھی جس سال اللہ کے نبی دنیا میں تشریف لائے، کافی خواتین دائیاں مکہ مکرمہ میں تشریف لائیں اور ان کی یہ حسرت ہوتی تھی کہ کسی مالدار کا بچہ لیا جائے جو یتیم نہ ہو، اور اس کے ماں باپ سے اس کے عوض میں بہت کچھ ملتا تھا۔ سارے بچے لے لیے دائیوں نے، حلیمہ سعدیہ رہ گئیں۔ اپنے خاموں سے مشورہ کیا کہ ہمارے گھر کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں، میں جس گدی پہ آئی ہوں وہ بھی کمزور ہے، گھر میں دودھ کا انتظام نہیں، بکری ہے دودھ نہیں دیتی، ہمارے تو حالات بڑے خراب ہیں، کچھ بھی ملے ہمیں لے کے جانا چاہیے، ہم اتنا لمبا سفر کر کے آئے ہیں، خالی نہیں جائیں گے۔ کہا کوئی بچہ نہیں رہ گیا۔ ماں حلیمہ سعدی نے کہا ایک بچہ ہے جو یتیم ہے، اس کا والد نہیں ہے، کہا جاؤ اسے لے آؤ، اللہ آسانی پیدا کرے گا۔ ماں جی حلیمہ سعدیہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک حجرے میں تشریف لائیں، بات کی ماں جی آمنہ سے، اللہ کے نبی کو اٹھایا۔ میں تاریخ کے اوراق کو پڑھتا ہوں، آنسو رکنے کا نام نہیں لیتے۔ آپ مجھے بتائیں، بڑے بڑے مفکر ہیں، بڑے بڑے عالم ہیں، کبھی آپ نے تاریخ اسلام میں، کبھی آپ نے خطبات جمعہ میں، کبھی آپ نے دروس میں کسی دائی کا نام سنے جو اللہ کے نبی کے زمانے مبارک میں بچے لینے کے لیے آئی تھیں؟ حلیمہ سعدیہ کا چرچا ہے، دنیا کے کونے کونے میں نام لیا جاتا ہے احترام سے۔ اللہ کے نبی کو اٹھایا، جو سواری پیچھے رہنے والی تھی سب سے آگے نکل گئی، برکتوں کے دروازے کھل گئے، ایسا رحمتوں کا سلسلہ شروع ہوا جو رکنے کا نام نہیں لیتا تھا۔ ساری دائیاں دو دو سال بچوں کی پرورش کر کے واپس دے آئیں۔ ماں جی حلیمہ سعدیہ کے گھر میں رحمتوں برکتوں نے ایسے ڈیرے جمائے، ماں جی روتی ہوئی دو سال بعد ماں آمنہ کے پاس آئیں اور ریکویسٹ کی کہ دو سال مجھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کے لیے اور رکھنے دیجیے۔ دو سال اور پرورش کی، 4 سال تک قبیلہ بنی سعد میں ماں حلیمہ سعدیہ کے گھر میں شیما لوری دیا کرتی تھیں، اللہ کے نبی نے 4 سال بسر کیے۔
چار سال بعد مکہ مکرمہ میں تشریف لائے، ابھی دو سال ہی گزرے تھے، ماں کی گود میں، ماں کی شفقت میں، ماں کی لاڈ میں اللہ کے نبی کی عمر مبارک 6 سال تھی، جب حضرت آمنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مدینہ منورہ یثرب کی طرف گئیں، واپسی پر مقام ابوا پر طبیعت خراب ہو گئی، ماں کی شفقت کا سایہ اٹھ گیا، اللہ کے نبی تشریف نہیں لائے تھے تو والد دنیا سے چلے گئے، اور ابھی 6 برس کی عمر ہے، ماں جی ماں جی، امی جان امی جی کہنے کی عمر، ماں کی گود میں کھیلنے کی عمر، مقام ابوا پر ماں جی آمنہ دنیا سے رخصت ہو گئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا گیا، ماں جی نے جاتے ہوئے وصیت کی، کہا میرے بیٹے کا باپ نہیں تھا، اس نے اپنے باپ کا چہرہ نہیں دیکھا، باپ کی شفقت نہیں دیکھی، کہا دادا کے جا کے حوالے کریں اور دادا سے ریکویسٹ کریں کہ میرے بیٹے محمد کو آپ نے ماں کا پیار بھی دینا ہے، باپ کا پیار بھی دینا ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبد المطلب نے محبت اور پیار کی انتہا کر دی، صرف 2 سال گزرے تھے، 10 سال کی عمر اللہ کے نبی کی، مسیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ تھوڑے سے وقت میں، قیامت کے دن اللہ کے نبی کے بابرکت ہاتھوں سے حوض کوثر کا جام لینے کی خواہش میں کچھ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یہ درد دل ہے، یہ طریق اسلام ہے، یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتہائی مختصر خاکہ ہے جو آپ کے سامنے میں بڑی تیزی سے بیان کر رہا ہوں۔ عبد المطلب کی وفات ہو گئی، عبد المطلب نے وصیت کی، میرا بیٹا ابو طالب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کرے گا، اور تاریخ گواہ ہے ابو طالب نے اپنے بیٹوں سے، اپنی سگی اولاد سے زیادہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شفقت کی، ان سے محبت کی، ان سے پیار کیا۔ اللہ کے نبی نے ایک دن ابو طالب کے ساتھ تجارتی قافلے میں ملک شام کی طرف جانے کی خواہش کی، ابو طالب نے کہا نہیں بیٹا، ابھی اب چھوٹی عمر میں ہو، آپ کو پھر کبھی لے جائیں گے۔ اللہ کے نبی کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے، ابو طالب نے ساتھ لیا، اور عزیز بھائیو، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کا سفر زندگی میں یوں پہلی دفعہ شروع کیا، واپس آئے، چچا کی اپنی اولاد بھی تھی اور بچوں کی کفالت چچا کے کندھوں پہ بوجھ تھا، نبی نے مکہ مکرمہ میں بکریاں چرائیں، اپنے چچا کا ہاتھ بٹایا، افسوس ان نوجوانوں پر جو آج اپنے سگے والد کا ہاتھ نہیں بٹاتے، بوڑھا والد انتہائی محنت مشقت کے ساتھ جھکی ہوئی کمر سے اور تھکے ہوئے جسم سے اپنے جوان بیٹوں کو گھر میں بٹھا کے پالے، عزیز بھائیو یہ اچھا شیوا نہیں ہے۔ میرے نبی نے بکریاں چرائیں، اور ایک دن صحابہ کی مجلس میں ذکر کیا، کہا میرے صحابہ میں بکریاں چرایا کرتا تھا، اللہ کے نبی آپ نے بکریاں چرائیں؟ کہا جی، اللہ کی زمین پر کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں، میں نے بھی بکریاں چرائیں، اپنے چچا کا ہاتھ بٹایا۔ نبی کی عدل، نبی کے انصاف، نبی کی صداقت، نبی کی سچائی، نبی کی امانت داری کا چرچا عام ہونے لگا، میرے نبی جیسا کائنات میں کسی کا اخلاق نہیں۔ عرب میں ایک بہت بڑی تاجرہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے گھر تک خبر پہنچی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم عرب کا ایک نوجوان ہے، انتہائی با اخلاق با کردار، اور اس سے زیادہ سچا کوئی نہیں، آفر کر دی، کہا میرا تجارت کا سامان لے کے ملک شام میں جائیں، آپ کو نفع دیا جائے گا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامان تجارت لے کر، میں سرا غلام ساتھ تھا، سارے سفر میں مشاہدہ کیا، بادل سایہ کرتے ہیں، نبی نے پوری ایمانداری سے بزنس کیا، تجارت کی، اور چیزوں کو الگ الگ کر کے بیچا، کہا اس کی یہ قیمت ہے، اس کا معیار تھوڑا ہے، اس کی یہ قیمت ہے، اس کا معیار تھوڑا ہے، نبی کئی گنا زیادہ اللہ نے برکت دی تھی، اضافہ لے کر، نفع لے کر واپس پہنچے۔ ماں جی خدیجہ نے رضی اللہ تعالی عنہا نکاح کا پیغام بھیج دیا، اس سے پہلے بھی ان کو کئی نکاح کے پیغام آ چکے تھے عرب کے جگیرداروں سرمایہ داروں کی طرف سے، لیکن نہیں، کائنات کے نبیوں کے امام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریک حیات بننا تھا اور امت کی ماں بننا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماں جی خدیجہ سے نکاح ہو گیا۔ صدقے جاؤں،
قربان جاؤں اس ماں کی عظمت پہ، میں اس ماں کی عظمت، اس ماں کے دوپٹے پہ اپنی ماں کو قربان کر دوں، حق ادا نہیں ہوتا۔ نبی نے سیدہ خدیجہ کی زندگی میں دوسرا نکاح نہیں کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال تھی جب سیدہ خدیجہ سے نکاح ہوا، اور سیدہ خدیجہ کی عمر 40 سال تھی۔ جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماں جی خدیجہ کے بطن سے اللہ نے ساری اولاد عطا کی، ماں سوائے ایک بیٹے ابراہیم کے۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوا، اسی کے نام پر ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کو نیت تھی، فوت ہو گیا۔ پھر یکے بعد دیگرے نبی کو اللہ نے 4 بیٹیاں دیں ماں جی خدیجہ کے بطن سے، سیدہ زینب، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہن۔ اس کے بعد اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدہ خدیجہ کے بطن سے ایک اور بیٹا دیا، عبداللہ ان کا نام تھا، طیب اور طاہر ان کا لقب تھا۔ بیٹے فوت ہو گئے، اللہ کی مرضی، اللہ کے فیصلے، ابراہیم بھی چلے گئے، قاسم بھی چلے گئے، عبداللہ، طیب، طاہر بھی چلے گئے۔ آخری بیٹا ابراہیم نبی کے ہاتھ میں آخری سانس لے رہے، نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، تیسرا اور آخری بیٹا دنیا سے رخصت ہو رہے، آنسو نبی کے چہرے سے نکل کے ابراہیم کے چہرے پہ گرتے ہیں۔ کہا بیٹا میں آج صدمہ بڑا ہے، لیکن کوئی لفظ ایسا نہیں بولوں گا جو اللہ کی ناراضگی کا باعث ہو۔ نبی کی 4 بیٹیاں جوان ہوئیں، 4 کی شادیاں ہو گئیں۔ نبی کی ایک بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رحلت فرمانے کے 6 مہینے بعد فوت ہوئیں۔ نبی نے اپنی حیات مبارکہ میں 3 بیٹوں کے جنازے پڑھے، 3 بیٹیاں نبی نے اپنے ہاتھ سے رخصت کیں۔ نبی کی 3 بیٹیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں رحلت فرما گئیں، سیدہ فاطمہ زندہ رہیں، 6 مہینے تک زندہ رہیں۔ میں نے تاریخ اسلام پڑھی ہے، آپ نے پڑھا، آپ نے سنا ہوگا، 6 مہینے تک ماں جی فاطمہ کبھی ایک دفعہ بھی نہیں مسکرائیں۔ عزیز بھائیو، جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے 4 بیٹیاں دیں، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی کو پسند کرنے لگے۔ کتنے کتنے دن غار حرا میں جا کے بیٹھ جایا کرتے، کھانے پینے کا سامان لے جاتے، ختم ہوتا پھر آ جاتے، کائنات میں قدرت کے مظاہر پر تدبر کرتے، غور و فکر کرتے، اللہ کے نبی اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھتے، اور تنہائی پسند ہو گئے۔ 40 سال کی عمر مبارک ہو گئی، سید الملائکہ تشریف لائے، پہلی وحی کا نزول ہوا، اللہ کے نبی جلدی جلدی سیدہ خدیجہ کے گھر میں پہنچے، اپنے حجرہ مبارک میں، کہا سمیلونی، خدیجہ مجھے، میرے اوپر کمبل اوڑھ دو، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے۔ ماں جی رونے لگیں، کہا اللہ کے نبی، اللہ آپ کو ضائع نہیں کریں گے، آپ غریبوں کے لیے کماتے ہیں، مسکینوں کے لیے کماتے ہیں، بیواؤں کا سہارا ہے، آپ سچ بولتے ہیں، آپ سچائی کا ساتھ دیتے ہیں، آپ مظلوموں کا ساتھ دیتے ہیں، آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے تبلیغ کا آغاز کیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر۔ اے نبی اٹھ جائیے، اللہ کی بڑھائی بیان کریں۔ نبی نے اعلانیہ تبلیغ شروع کی، کوہ صفا پہ کھڑے ہوئے سارے لوگوں کو، تمام قبیلوں کو جمع کیا، اپنا کردار پیش کیا، اپنا اخلاق پیش کیا، اور اپنی 40 سالہ زندگی ان کے سامنے بطور چیلنج رکھی۔ کہا مجھے بتاؤ، مجھے کیسا پائے؟ سب نے کہا ہم نے آپ کو صادق اور امین پائے، آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ کہا اگر میں کہوں اس صفا پہاڑی کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے جو آپ کو تہس نہس کر دے گا، تسلیم کرو گے؟ ابو لہب بھی کھڑا تھا، کہا جی تسلیم کریں گے۔ 40 سال میں بچپنا بھی تھا، لڑکپنا بھی تھا، آپ نے کبھی کوئی جھوٹ نہیں بولا، ہم تسلیم کریں گے۔ کہا پھر سنو، آج بھی ایک سچ بولنے لگا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ، اے عرب کے قبائل، لا الہ الا اللہ پڑھو، تفلحو، فلا پا جاؤ گے، تملک العرب والعجم، عرب و عجم کی اللہ بادشاہت دیں گے۔ پھر ایسے ہی ہوا، جنہوں نے لا الہ الا اللہ پڑھا، اس کے تقاضے پورے کیے، عرب و عجم کی اللہ نے اس کو بادشاہت دی۔ صحابہ نے کیسر و کسرا کے خزانے آپس میں تقسیم کیے، اسلام کا پرچم دنیا کے کونے کونے تک لہرانے لگا۔ 22 لاکھ مربع میل تک حضرت عمر کے دور میں حکمرانی،
حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور میں 44-44 لاکھ مربع میل سے زیادہ بڑھ گئی، اور اسلام کا پرچم پھیلتا گیا، بڑھتا گیا، اسلام کی سلطنت میں اضافہ ہی ہوتا چلا گیا، دنیا کے کونے کونے میں اسلام کا چرچا ہو گیا۔ نبی کا یہ کہنا تھا، تفلحو فلا پا جاؤ گے، تملک العرب والعجم، عرب و عجم کی اللہ تمہیں بادشاہت دیں گے۔ پھر جنہوں نے کلمہ پڑھا، نبی کا ساتھ دیا، اللہ نے ان کو عزت دی، اللہ نے ان کو عروج دیا، اللہ نے ان کو کامیابیاں دیں۔ مشرقین مکہ ظلم و ستم ڈھانا شروع ہو گئے، صحابہ چھپ کر اللہ کی عبادت کرنے لگے، دار ارکم میں گئے صحابہ چھپ کر اللہ کی عبادت کرنے کے لیے۔ صفا پہاڑی پہ ایک ارکم بن ابی الارکم صحابی کا گھر تھا، وہاں پر آل اللہ کی عبادت کے لیے صحابہ جمع ہوتے، نبی اللہ سے مسلسل اللہ کی مدد کا سوال کرتے رہے۔ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار اسلام میں داخل ہوئے، دلیر تھے، بہادر تھے۔ پھر ان کے کچھ دن بعد حضرت عمر بن خطاب مسلمان ہوئے، وہ جرنیل تھے، عظیم صحابی تھے، عمر دلیر تھا، عمر بہادر تھا، عمر پہلوان تھا، عمر شجاع تھا، عمر سردار تھا، عمر کے چرچے تھے۔ نبی نے اللہ سے دعائیں مانگ کے لیا تھا، یا اللہ عمر بن حشام، ابو جہل یا عمر بن خطاب میں سے جس کو تو پسند کرتا ہے، اے اللہ اس کو اسلام کی توفیق دے۔ اللہ نے پسند کیا خطاب کے بیٹے عمر کو، حضرت عمر مسلمان ہوئے۔ جانتے ہیں تاریخ اسلام میں تکبیر کا نعرہ پہلی دفعہ حضرت عمر کے دار اسلام میں داخل ہونے پر لگایا گیا، بیت اللہ میں اعلانیہ عبادت کی گئی، نماز پڑھی گئی سر عام، حضرت امیر حمزہ آگے تھے، عمر بن خطاب آگے تھے، اور پھر بیت اللہ میں نماز پڑھی گئی۔ عزیز بھائیو، مشرقین مکہ روز پلان کرتے رہے، منصوبے بناتے رہے، صحابہ جو غریب تھے، کمزور تھے، حضرت بلال پہ کیا ظلم نہیں ہوئے، اور پھر اسی طرح خباب بن ارت کو کولوں پہ جلایا گیا، خبیب کو سولی پہ چڑھایا گیا، حضرت بلال کو تپتی ریت پہ لٹایا گیا، گلے میں رسی ڈال کے اور مکے کی ریگستان میں گسیٹا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کا یہ ستم، صحابہ کی یہ مظلومیت دیکھی نہ گئی، اللہ کے حکم سے اجازت دے دی، کہا میرے مظلوم صحابہ ہجرت کرو، حبشہ کی طرف سے اللہ نے اجازت دی ہے۔ صحابہ جانے لگے ہجرت کے لیے، حبشہ میں پہنچے، نجاشی بادشاہ عیسائی، رحم دل بادشاہ، مشرقین مکہ کو پتہ چلا، صحابہ چھپ کے ہجرت کر کے حبشہ میں چلے گئے۔ تاریخ اسلام کی یہ پہلی ہجرت ہے، انہوں نے منصوبہ بنایا، پلاننگ کی ابو جہل ابو سفیان نے، اور پھر قافلہ بھیجا نجاشی کے پاس، کہا یہ آپ عیسائی ہیں، آپ عیسائی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، اور یہ جو مکے سے ہمارے غلام ہمارے نوکر بھاگ کے آئے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے، آپ ذرا ان کو بلائیے، ان سے پوچھیے ان کے عقائد نظریات کیا ہیں، اور ان کو براہ کرم ہمارے ساتھ واپس بھیج دیجئے۔ ظلم و ستم کی چکی انہوں نے اسی طرح چلانی تھی۔ نجاشی بادشاہ حکمران تھا، اللہ نے دنائی سمجھ دی تھی، کہا نہیں ان کی بھی سنوں گا، پھر تمہاری بھی سنوں گا، پھر فیصلہ کروں گا۔ بلایا گیا صحابہ کو، صحابہ پریشان ہے، گھبرائے ہوئے ہیں، آج نہ جانے کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہنچے نجاشی کے دربار میں، نجاشی کہنے لگا جی آپ کون ہیں، کہاں سے آئے، یہ کون ہے، ان کو جانتے ہیں، آپ کے نظریات کیا ہیں، عقائد کیا ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق کیا کہتے ہیں۔ جعفر تیار کھڑے ہوئے، اللہ کروڑوں اربوں خربوں رحمتیں نازل کرے علی شیر خدا کے بھائی پر، ابو طالب کے بیٹے پر، سورت مریم پڑھ دی۔ آپ نے آج کل میں مسجدوں میں سورت مریم کی تلاوت سنی ہوگی، یا آج کل میں مسجدوں میں سورت مریم پڑھی جائے گی، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ۔ ہم عجمی ہیں، ہم نہیں جانتے اللہ نے کیا کہا، سورت مریم میں کیا بیان ہوا۔ عزیز بھائیو، سورت مریم کی تلاوت شروع ہوئی، ہم تو قرآن سنتے ہیں، ہمارے دلوں پہ اثر نہیں کرتا، ہم نہیں جانتے بیان کیا ہو رہا ہے۔ میں نے تاریخ میں پڑھا نجاشی بادشاہ رو رہا ہے، جعفر تیار قرآن کی سورت مریم پڑھتے ہیں، پڑھتے جا رہے ہیں، اس نے سارے تحائف جو مکے کے مشرک لے کر آئے تھے واپس ان کو بھیج دیا، کہا چلے جاؤ، یہ یہیں پر رہیں گے، ان کا نظریہ ٹھیک ہے، ان کا عقیدہ خوبصورت ہے، ان کی سوچ پاکیزہ ہے،
دوبارہ یہاں پر نہ آئیے گا عزیز بھائیو۔ اس کے بعد پھر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ کے حکم سے مدینہ منورہ ہجرت کرنے کی اجازت مل گئی۔ نبی نے اجازت دی، صحابہ جانے لگے۔ یہ اسلام کی دوسری ہجرت تھی۔ صحابہ ہجرت کر کے مدینہ روانہ ہو رہے ہیں۔ ابو بکر صدیق نے دو سواریاں تیار کی، بار بار پوچھتے ہیں، نمازوں کے پاس بات پوچھتے ہیں، اللہ کے نبی ہجرت کے متعلق، میرے متعلق آپ کا کیا حکم ہے؟ قابو کر انتظار کرو، اللہ تمہارے لیے بہترین ساتھی کا انتخاب کرے گا۔ صحابہ جا رہے ہیں یثرب کی طرف، مدینہ کی طرف۔ ایک دن شدت کی دوپہر ہے، سورج انتہائی شدت کی گرمی برسا رہا ہے۔ اللہ کے نبی اپنے حجر مبارک سے نکلے، دوپہر کے وقت ابو بکر صدیق کے گھر میں پہنچے۔ ابو بکر صدیق دروازہ کھولا اور حیران پریشان کہ اللہ کے نبی حکم کیا ہوتا میں حاضر ہو جاتا اتنی گرمی میں، فدا کا بھی وہ امی یا رسول اللہ۔ اللہ کے نبی آپ کیوں تشریف لائے؟ کہ ابو بکر اندر بیٹھنے کی اجازت نہیں دو گے؟ کہ اللہ کے نبی تشریف لائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہارے قریب کون ہے؟ کہ اللہ کے نبی کوئی بھی نہیں، صرف میری دو بیٹیاں ہیں، ایک اسماء ہے، ایک عائشہ ہے، ان کے علاوہ کوئی بھی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر سنو، اللہ نے مجھے ہجرت کرنے کا حکم دے دی ہے، میں ہجرت کے لیے تیاری کر رہا ہوں۔ ابو بکر کہنے لگے اللہ کے نبی میرا کیا بنے گا، میں کس کے ساتھ جاؤں گا؟ کہا اللہ نے کہا ہے ابو بکر ساتھ لے کر جائیں، ابو بکر تم میرا ساتھی ہوگا ہجرت کے سفر میں، یاد رکھیے۔ ابو بکر صدیق رونے لگے۔ ماں جی عائشہ کہتی ہیں آج کے دن سے پہلے مجھے نہیں تھا پتا کہ خوشی کے بھی آنسو ہوتے ہیں، میں نے ابو بکر کو روتے دیکھا، اللہ کے نبی میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ کہا جی ابو بکر، نبی نے ہجرت کی تیاری کی، علی شیر خدا کو بلایا، اسد اللہ کو بلایا، کہا علی یہ جو میرے خون کے پیاسے ہیں، یہ جو میری جان کے دشمن ہیں، یہ جو میری جان کے دشمن ہیں، دیکھ ان کی امانتیں، سونا چاندی درہم دینار، ان کے قیمتی اثاثے میرے پاس ہیں، میں ان کی امانتیں واپس کروں گا۔ علی میرے بستر پر سو جاؤ، صبح کا وقت ہوگا، مشرکین کی امانتیں واپس کر کے تم بھی میرے ساتھ مدینہ میں جا ملنا۔ علی شیر خدا سو گئے، تلواروں کا پہرا ہے، مشرکین کے قبیلوں نے ایک ایک بندے کو جمع کر کے، سارے قبیلوں سے ایک ایک بندے کو جمع کر کے ننگی تلوار پکڑا دی۔ رات کو اللہ کے نبی عبادت کے لیے اٹھیں گے، حملہ کریں گے، معاذ اللہ، استغفر اللہ، ثم معاذ اللہ۔ نبی نے مٹی پھینکی، ان کی آنکھوں میں پڑی، اللہ کے نبی نکل گئے۔ حضرت علی بستر پر تھے، آرام سے سوئے۔ علی تیرے مقدر کے، تیری قسمت کے کیا کہنے، نبی کا بستر تجھے مل گیا۔ پوچھنے والوں نے پوچھا علی تلوار ننگی اور چاروں طرف سے گھیرا، رات کو کیسے تم سو گئے؟ کہا اللہ کی قسم زندگی میں کبھی اتنی آرام کی نیند نہیں آئی جو نبی کے بستر پہ میں سو گیا، مجھے نبی کا بستر مل گیا، اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے۔ صبح امانتیں واپس کی، علی بھی مدینہ کے سفر پہ چلے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طویل سفر کر کے اللہ کے نبی مدینہ منورہ میں سب سے پہلے قباء بستی میں پہنچے، اور اللہ کے نبی نے وہاں پر کچھ دن قیام کیا۔ آٹھ دن کا طویل سفر تھا، غار ثور میں تھوڑا سا تین راتوں کا قیام تھا، مشرکین غار ثور تک بھی پہنچ گئے۔ ابو بکر صدیق پریشان ہوئے، اللہ کے نبی یہ دروازے تک پہنچ گئے ہیں، کہا لا تحزن ان اللہ معنا۔ ابو بکر پریشان نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ مشرکین رسوا ہو گئے، نبی غار ثور سے نکلے۔ یہاں پر غار ثور میں صدیق اکبر کی نبی سے محبت اور وفاداری پہ میں اپنے والدین، اپنے بہن بھائی، اپنے بیوی بچے قربان کر دوں، امت کی اللہ کے نبی سے محبت اور پیار اور وفاداری اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دی جائے، دوسرے پلڑے میں ابو بکر کا نبی کا عزت ادب احترام کرنا دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے، افضل البشر بعد الانبیاء ابی بکر، ابو بکر جیسا افضل کوئی نہیں۔ میں نہیں کہتا، آپ نہیں کہتے، علماء نہیں کہتے، حدیث نہیں کہتی، صرف کتابوں میں نہیں لکھا، صحابہ کہتے تھے، کائنات میں نبی کا سب سے عظیم ساتھی ابو بکر رہے۔ عمر بن خطاب کہتے تھے میں زندگی میں بڑی دفعہ کوشش کی نیکیوں میں ابو بکر سے آگے نکل جاؤں، لیکن میرا یہ گمان ہر دفعہ غلط ثابت ہوا۔
ایک سوراخ بچ گیا، زہریلا نکلا، ڈنگ مارا، ایک دو نہیں بار بار ڈنگ مارے، ابو بکر کو تکلیف ہوئی، آنسو نکلے، اپنی ایڑی کو حرکت میں نہیں لائے، نبی نے طویل سفر کیے، نبی تھکے ہوئے، ابو بکر کے گود میں اللہ کے نبی آرام کر رہے ہیں، زہریلے نے ڈنگ مارے، ابو بکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو نکلے، اللہ کے نبی کے مبارک چہرے پہ پڑے، نبی اٹھ گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابو بکر کیوں روتے ہو، گھر والوں کی یاد آتی ہے اور پھر آپ کو اپنا وطن یاد آتا ہے، مکہ شہر کا نہیں، اللہ کے نبی اس سوراخ میں سے زہریلا ڈنگ مار رہے ہیں، میں نے آپ کی نیند میں خلل نہیں پیدا کیا، کائڑی اٹھاؤ، نبی نے لبابِ دہن لگایا، یہ وہی لبابِ دہن ہے جو ہنڈیا میں پڑے، 1400 صحابہ کھا جائیں سالن ختم نہ ہو، یہ وہی لبابِ دہن ہے، علی کی آنکھوں پہ لگے، خیبر کا قلعہ جب فتح ہونا تھا، علی کہتے ہیں زندگی میں ایسا آنکھوں میں نور کبھی نہیں دیکھا، نبی کا لبابِ دہن لگنے کے بعد جو اللہ نے دیا، نبی نے لبابِ دہن لگایا، سارا زہر ختم ہو گیا، اللہ کے نبی پہنچے، 8 دن کا طویل سفر کر کے مسجد قبا بستی میں پہنچے، اور وہاں پر سب سے پہلے اللہ کے نبی نے جو کام کیا وہ قبا مسجد کی تعمیر تھی، کہا جو میری مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کر کے مسجد قبا میں پہنچ کے 2 نفل پڑھے اسے مقبول عمرے کا اللہ ثواب عطا کریں گے، نبی محترم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 1.5 گھنٹے میں مختصر مکی زندگی میں نے آپ کے سامنے رکھی، ابھی مدنی زندگی کا آغاز ہونا ہے، اللہ کے نبی غزوہ بدر میں، غزوہ احد میں، غزوہ خندق میں، غزوہ حنین میں، غزوہ خیبر میں، غزوہ تبوک میں نبی نے کیسے کیسے امت کے حق میں محنت کی، رو رو کر دعائیں کی، نبی نے آخری اپنی زندگی میں ایک حج کیا اور ربیع الاول کی 12 تاریخ کو اللہ کے نبی چلے گئے، مکی زندگی آج بیان کر دی، زندگی میں کبھی اللہ موقع دے گا مدنی زندگی پھر بیان کروں گا، آخر میں کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا، ساری زندگی کہتا ہوں نسلوں کی تربیت کروں گا، یہی نظریہ، یہی عقیدہ، یہی سوچ اپنی نسلوں میں منتقل کر کے جاؤں گا، صرف ایک جمعہ نہیں، صرف ایک ہفتہ نہیں، صرف ایک مہینہ نہیں، صرف ایک سال نہیں، صرف ایک صدی نہیں، صرف 1000 سال نہیں، قیامت کی صبح تک اللہ مجھے اور آپ کو زندگی دے، صحت دے، تندرستی دے، سونے کی نعمت بھی اللہ چھین لے، 24 گھنٹے دن اور رات میں اگر بیان کرتا رہوں پیارے نبی کی سیرت، پیارے نبی کا اخلاق، پیارے نبی کی عظمت، پیارے نبی کی شان، پیارے نبی کا مقام اور مرتبہ، پیارے نبی کی پیاری زندگی اگر میں بیان کروں، قیامت کی صبح تک بیان کرتا رہوں، دن رات بولتا رہوں، آپ دن رات سنتے رہیں، قیامت آ سکتی ہے میرے نبی کی سیرت کا، ان کی عظمت شان، ان کے مقام اور مرتبے کا تذکرہ نہیں ختم ہو سکتا، دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سیرت اپنا کے ان کے نقش قدم پہ، ان کی سنتوں پہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔